अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला का बिलाखिर फ़ैसला हो गया और ये फैसला भी हो गया कि मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वज़ारत आला और स्पीकर का वोट देगी, मगर वो अपोजिशन बेंचों पर बैठेगी और जो कानून साजी होगी और दीगर चीज़ें होंगी उस पर वो हुकूमत की हमायत करेंगे। लेकिन जो है वो हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, वजारतें नहीं लेंगे, जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मरकज़ में वजारतें नहीं ली हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मरकज़ में अपोजिशन बेंचों पे नहीं बैठती, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमती बेंचों के ऊपर बैठती है। लेकिन यहाँ फ़ैसला मुस्लिम लीग नून ने यह किया है कि वो वजारतें नहीं लेंगे। इसका मतलब ये है कि IPP जो है उसके जो लोग हैं वो वजारतें लेंगे, IPP हुकूमत का हिस्सा बन सकती है। और इसका मतलब ये होगा कि मुस्लिम लीग नून जो है वो हुकूमत में होगी भी और नहीं भी होगी, और अब जो ऑफिशियल अपोजिशन है उसका किरदार मुस्लिम लीग नून अदा करेगी। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे और आपको तफसीलात फराहम करेंगे, अपना तजिया भी देंगे। और इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। बिलाखिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फ़ैसला कर लिया और ये फ़ैसला अब बता दिया गया है पार्टी को चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की तरफ से कि अमजद हुसैन एडवोकेट, जिनके बारे में पता था कि वही वज़ारत आला के उम्मीदवार होंगे, उनको वज़ीर आला उनको पैगाम दे दिया गया है कि वो बाकी लोगों के साथ बैठ के बातचीत करें और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़ारत आला के उम्मीदवार होंगे। और अब इस बात का इम्कान भी पैदा हो गया है कि वो बिला मुकाबला वज़ीर आला मुंतखब हो जाएंगे। उनके मुकाबले में शायद कोई उम्मीदवार अपने कागजात नामजदगी जमा ना करवाए, क्योंकि मुस्लिम लीग नून भी नहीं करवाएगी, IPP भी नहीं करवाएगी। तो फिर रह जाते हैं MWM के जो है वो काज़म मैसम साहब, तो उनका भी नहीं लगता कि वो शायद कागजात जमा करवाएं। कोशिश होगी कि ना करवाएं और बिला मुकाबला जो है मुतफ़िका तौर पर जो है उनको अमजद हुसैन एडवोकेट को वज़ीर आला चुन लिया जाए, क्योंकि 30 नशस्तें अवेलेबल हैं। 30 हलकों के नताइज का ऐलान हो गया है, 3 का बाकी है, तो वो अभी 2 जुलाई तक होगा। आज इम्कान था, अभी अभी कंफर्म नहीं है कि आज असम्बली का इजलास होगा और उसमें हल्फ़े वफादारी की तकरीब होगी या एक आध दिन जो है उसको डिले किया जाएगा। तो बहरहाल अब ये अमल 1-2 दिनों में शुरू हो जाएगा हुकूमत साजी का। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इमरान नदीम साहब, जो कि शिगर से GBA 12 से कामयाब हुए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर, उनको स्पीकर के लिए का फ़ैसला कर लिया, स्पीकर बनाने का। डिप्टी स्पीकर मुस्लिम लीग नून ने फ़ैसला करना है और इसी तरह गवर्नर भी मुस्लिम लीग नून ने फ़ैसला करना है। तो अब जो हुकूमत साजी का अमल है वो इस बात के इम्कानात बढ़ गए हैं कि आइंदा 1 हफ़्ते में ये अमल मुकम्मल हो जाए, अमजद हुसैन एडवोकेट वज़ीर आला के तौर पे हलफ ले लें और फिर उनकी काबीना भी जो है वो हलफ ले लें। और उनकी काबीना के हवाले से ये कहा जा रहा है कि सैयद तौकीर मेहदी शाह, जो स्कर्दू से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर कामयाब हुए हैं, उनको वज़ीर बनाया जाएगा। इसके अलावा जो है जुल्फ़कार अली मुराद हैं, उनको वज़ीर बनाया जाएगा। इसके अलावा और भी पीपल्स पार्टी के 1-2 सीनियर लोग हैं जिनको वजारत मिलने का इम्कान मौजूद है। इसी तरह IPP के साथ मामला तय हो जाते हैं तो उनको भी वजारतें जो हैं वो दी जाएंगी। तो अब ये वाज़े हो गया है, जो बड़ी रुकावटें थी वो दूर हो गई हैं। 3 हलकों का फ़ैसला बाद में होता रहेगा, क्योंकि उसमें से 2 अगर पीपल्स पार्टी को मिल जाती हैं वो नशस्तें, तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस वक्त 13 अरकान हैं, वो 15 हो जाएंगे। लेकिन अगर उसको 1 नशस्त मिलती है और 1 नहीं मिलती, तो फिर जो है वो नशस्तें जो हैं उसके अंदर कोई बड़ी तब्दीली आने का इम्कान नहीं है और वो 13 से 14 भी हो सकती हैं। अब ये डिपेंड करता है कि किस किस्म का ऑर्डर जो है वो जारी होता है। जो सुप्रीम कोर्ट है, वहाँ की सुप्रीम अपीलेट कोर्ट है गिलगित बल्तिस्तान की, उसने फ़ैसला करना है कि री पोलिंग की तरफ जाते हैं। वो कहते हैं कि जी दोबारा इलेक्शन करवाएं इन 3 हलकों में, क्योंकि 3 में से जो है वो पाकिस्तान जो पीपल्स पार्टी है 2 हलकों में वो कामयाब हुई है। तो बहरहाल ये जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है, अब सारी तवज्जो जो है वो दूसरी तरफ चली जाएगी। लेकिन जो एक और मसला गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से इस वक्त संगीन मसला बना हुआ है वो है लैंड स्लाइडिंग। तत्ता पानी और चलास के एरिया के अंदर जो कराक्रम हाईवे है
اس کے اوپر بڑی وہاں پر اس وقت جو ہے لوگ پھنسے ہوئے ہیں، پہلے بھی پھنسے رہے ہیں۔ ایک تو مظاہرے ہو رہے ہیں، مظاہرین نے سڑک جو ہے وہ بند کی ہوئی ہے دیا میر میں اور چلاس میں، مختلف جگہوں کے اوپر۔ اب دوسری یہ ہوا ہے کہ لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے اور لوگ 10-12 گھنٹے سے پھنسے ہوئے ہیں اور وہاں پہ لوگوں کو ابھی تک نکالا نہیں گیا ہے۔ تو جہاں پر حکومت سازی اور باقی معاملات میں دلچسپی لی جا رہی ہے، یہ جو روزمرہ کے معاملات ہیں جس میں لوگوں کو سیاح آتے ہیں، گلگت بلتستان کی جو انکم ہے، جو گلگت بلتستان کی معیشت ہے، اس کے اندر سیاحوں کا بہت اہم کردار ہے۔ لیکن اگر ان کو سہولیات نہیں ملیں گی، مطلب یہ کمپلین بھی ہوئی ہے، یہ بھی شکایات سامنے آئی ہیں کہ وہ 10-12 کلومیٹر کا جو اسٹریچ ہے کی جو سڑک ہے، وہاں کوئی ہوٹل ہی نہیں ہے، وہاں کوئی ریسٹورینٹ ہی نہیں ہے، وہاں کوئی دکان ہی نہیں ہے کہ وہاں سے کوئی چیز خریدی جا سکے۔ جو فیملیز پھنسی ہوئی ہیں، ظاہر ہے لوگ اکیلے بھی جاتے ہیں لیکن زیادہ تر لوگ فیملیز کے ساتھ جاتے ہیں، تو وہاں پر جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کی بھی تکلیف کا ازالہ کریں۔ اور یہ جو لینڈ سلائڈنگ کا ایشو ہے، اس کو اب تو بہت جدید ٹیکنالوجی آ گئی ہے، یہ ہر روز روزانہ کی بنیاد پہ، اور جیسے جیسے مونسون کا موسم قریب آئے گا، بارشیں زیادہ ہوں گی، تو یہ جو لینڈ سلائڈنگ ہے یہ ہوگی۔ مطلب اگر آپ یہ تو روزانہ کی بنیاد پہ کہیں نہ کہیں جو ہے وہ لینڈ سلائڈنگ ہو جاتی ہے، اگر معمولی ہو تو اس کو مقامی لوگ ہی خود اپنی مدد آپ کے تحت کلیئر کر دیتے ہیں، لیکن اگر ہیوی قسم کی لینڈ سلائڈنگ ہو جائے تو پھر اس کے لیے بلڈوزر اور ہیوی مشینری چاہیے ہوتی ہے، تو جب تک وہ نہیں آتی پھر راستے نہیں کھلتے ہیں، تو اس سے لوگوں کو بہت تکلیف کا میں جو ہے وہ مبتلا رہنا پڑتا ہے۔ اسی طرح سے اب یہ حکومت نے پلان تو کیا ہے کہ یہ بالا کوٹ، ناران کاغان سے جو ہے وہ چلاس کے راستے جو ہے جگلوٹ اور پھر گلگت، یہاں پر جو ہے وہ بابو سر میں ٹنل بنائی جائے تاکہ یہ جو لینڈ سلائڈنگ کا ایریا ہے، کیونکہ اگر آپ بابو سر ٹاپ سے نیچے اتریں چلاس کی طرف تو ایک تو موسم گرم ہوتا ہے، دوسرا وہاں پر جب خشک موسم ہو، بارش نہ بھی ہو، تو وہاں پر جو پتھر ہیں وہ ٹوٹ ٹوٹ کے گرتے رہتے ہیں سڑک پہ، اور کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بڑی سلائڈنگ نہیں ہوتی، ایک آدھ پتھر ٹوٹ کے آتا ہے، اور اگر اس کی ذات میں گاڑی آ جائے یا کوئی مسئلہ آ جائے تو یہ وہ ایشوز ہیں جن کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ظاہر ہے یہ نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے یہ کام کرنا ہے، فیڈرل گورنمنٹ کا یہ کام ہے کہ وہ اس کو جو ہے اس پہ نظر رکھے، اور خاص طور پہ جب ٹورسٹ سیزن ہوتا ہے جو جون سے لے کے سپٹمبر تک ہوتا ہے، تو اس دوران زیادہ ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہوتی ہے، زیادہ معاملات کو دیکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہمیں امید ہے کہ جب نئی گورنمنٹ آئے گی تو وہ جو نئی حکومت ہے وہ ان معاملات کو وفاقی حکومت کے ساتھ بھی اور نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے ساتھ بھی اور باقی جو کنسرن ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ساتھ اس معاملے کو لے گی اور اٹھائے گی، تاکہ یہ جو درینہ مسئلہ ہے اس کو کسی حد تک حل کیا جا سکے، اور اگر لوگ پھنس جائیں تو ان کو کم از کم ریسکیو تو کیا جائے نا، ان کو کم از کم کھانے پینے کی چیزیں یا دیگر جو سہولیات ہیں وہ تو کم از کم ان کو جب تک راستے کلیئر نہیں ہوتے وہ کم از کم ان کو جو ہے وہ دیے جائیں۔ تو توقع کی جانی چاہیے، امید کی جانی چاہیے کہ یہ جو سڑکوں کے ایشوز ہیں یہ بھی سالو ہوں گے پاکستان کی پیپلز پارٹی کی حکومت بننے کے بعد، اور کیونکہ ایک فرینڈلی اپوزیشن ہوگی مسلم لیگ نون کی شکل میں، تو یہ امید بھی کی جانی چاہیے کہ جو وفاقی حکومت کے پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر بھی تیزی سے کام جو ہے وہ جاری رہے گا تاکہ وہ مکمل ہوں، لوگوں کو جو ہے وہ سہولت ملے، کیونکہ بائی ایئر کا جو سفر ہے وہ کافی مہنگا ہے، عام لوگ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ بس اگر آپ نے بائی ایئر آنا جانا ہے تو آپ کو کم از کم جو ہے 40-50 ہزار روپے چاہیے صرف بائی ایئر ٹریول کرنے کے لیے، آنے جانے کے لیے۔ تو اس وجہ سے لوگ جو ہے وہ سڑک کے ذریعے سفر کو ترجیح دیتے ہیں، کیونکہ ہر کسی کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، اور لوگ چاہتے ہیں کہ وہ جائیں، گھومیں پھریں، سارا سال پیسے اکٹھے کرتے ہیں، کئی لوگ تو 2-2 3-3 سال پیسے اکٹھے کرتے ہیں، بچت کرتے ہیں، اور پھر اتنے پیسے ہوتے ہیں کہ وہ کسی بس میں یا کوئی گاڑی کر کے جو ہے وہ وہاں پہ گھومنے پھرنے چلے جائیں۔ اور ظاہر ہے خوبصورت علاقہ ہے، ہر کسی کا دل کرتا ہے کہ وہ وہاں جائے، وہاں کی خوبصورتی جو ہے اس کو انجوائے کرے۔ تو یہ جو اس قسم کے مسائل ہیں اس کو دور ہونا چاہیے۔ یہ جو جی بی ہے، گلگت بلتستان ہے، اگر وہاں ٹورزم کو جدید سائنٹیفک بنیادوں پر، جدید بنیادوں پر استوار کیا جائے، اس کو منظم کیا جائے، تو گلگت بلتستان کی قسمت صرف ٹورزم کے ذریعے بدلی جا سکتی ہے، لاکھوں لوگوں کو باہر سے وہاں لایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے بہت اقدامات کرنے کی ضرورت ہے، انفراسٹرکچر کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، ان کو ایسا ماحول فراہم کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ تحفظ کا ان کو احساس ہو، ان کو اس بات کا احساس ہو کہ جو ہے وہ ہم یہاں محفوظ ہیں اور پوری طرح سے انجوائے کر سکتے ہیں، کیونکہ سیاح جو ہے وہ ایسی جگہ نہیں جاتے جہاں ان کو ٹینشن ہو، جہاں ان کو پریشانی ہو،
وہ انفراسٹرکچر کے حوالے سے ہو، وہ بیسک فیسلٹیز کے حوالے سے ہو، یا وہ وہاں کے ماحول کے حوالے سے ہو. تو گلگت بلتستان کو ایک بڑا مرکز جو ہے سیاحت کا بنایا جا سکتا ہے، اور امید کرنی چاہیے کہ جو جی بی کی حکومت ہے وہ اس کے حوالے سے، اور وفاقی حکومت وہ اس کے حوالے سے اقدامات کرے گی اور ان معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.